پابندیوں نے بھی اب یہی کام شروع کر دیا. تم نے کرامتیں بیان کرنی شروع کر دی اسی ملکان اصا کبھی پھرا آجن جینے ہیں بھینی جین دیئے پانچ اینی گواہ سا موجود ہے کہ سارے ابے نے جو جا کوئی کام نہیں کیتا لیکن سارے جو بندی مولوی تھا آسمان سے سرچ آسمان چاہی کھڑے کیا کہ تو سارے ہو سارے کل کوئی سا بزرگ کوئی نہیں اٹھاؤ اللہ شاہ بہت اٹھو ہے تو نے آکیا میں نہ نہیں گھندا یہ ملکان ہے اجن جین دے ہو مولوی جہاں اتنا بڑا سچ گھڑے کہتا اللہ شاہ بخاری امرہ سری کی گلی سے چڑھیا ابو آکا انگریز ملیا اکا اللہ شاہ آدھے ہاتھے تصویر کسی ودا پڑھنا ہی انگریز نے پوچھیا بڑا کڑکا ماریا مولوی نے چھوڑی لائی انگریز نے پوچھیا ویل مسجد آتا اللہ تمہارا تصویر کیا کرتا ہے کہ انگریز پسٹول لائی ودائی انہیں آکا جو کچھ چرا پسٹول کرے لیں آو کور دی حدی دیکھو یعنی چڑی بیٹھے ہی انگریز نے پسٹل کڑھیا چڑی کو مارے ہو چھوڑی مار گئی ڈھے پائی اکا اللہ شاہ نے تصویر جنہیں اٹھے سڑتی تھک پک چڑی اٹھی بیٹھی وہ ان کے پر کر چھوڑے اہی ملتان اس بیان کی تھی اگلے نے جو بھر شریف ہے اونے کو نے سن کے کنہاں نے بیان کی جب میں جو گیا ہوں لاہور آخر لگے یا تو چنگ ہے تو کدھی دسے ہی نہیں چلے ابھائی بھی کرامتہ بھی کوئی ہے میں کہا یار میں کہ ایک کو کرامت دیکھیں میرے تو کدھے 11 سال جیل کٹی ہے ایک کرامت بول بھی نہیں اپنا دا جیل کٹنی بڑی اوکی تصویر سن کے مردہ چڑی زندہ کرنی بڑی سوکی ایک بیا مولوی آج کل یورپ میں گیا ہوئے کنہ دیا ہے انہیں بیان کیتا چاہتا اللہ شاہ بخاری راول پنڈی جیل میں تھا یہ بھی جھوٹ ہے بہت بڑا جھوٹ اس افسانہ نگار نے یہ افسانہ گھڑا دیوبندیوں کی کرامتیں بیان کرنے کے لیے چاہتا اللہ شاہ بخاری جیل چاہی انہیں جو رات کو سورہ یوسف پڑھی تو چکیا پہ چلنی رہ گئی تو راولپنڈی جیل چکی پی انہوں نے سلائی کو ہے نا تھا یہی وہ تھے انڈر سلائی لائی کیس سے جن چھوٹ گئے اے میاں والے جیل کا واقعہ ہے پہلے جیل 3 سال قید با مشقت انہوں نے وچ ابا جی مرحوم چکی پی بیان اپنی بھی کہ صوفی اقبال پانی پتی دے حصے دے پائشے دانے ہیں مولوی صاحب آدھا سے دانے تو روز پیٹھا کر کون نہ مارا کر سورہ یوسف پیما پڑھنا چکی نہیں چل دی او کہا کوئی ملا تو پجاروں سے بانے ہیں کہ کون مرے نے میرے پیو دے گھر گدائی کوئی نہ آئی تو شدہ ساتھ بلے دا مار گیا ہے کو تحجا کر یہ تم جو بنی نے یہ کام شروع کیا اپنے اپنے مختلف بڑوں کے نام دے کر جھوٹی کرامتی بیان کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو